फरा साहिबा, मिलने आप लोग इन्हें देते नहीं हैं अपने बानी से, और एहतजाज जब ये लोग करते हैं तो आप इन पर दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज कर रहे हैं। तो इतनी सख्ती आपकी तरफ से क्यों है? आप खुद एक जमहूरी जमात अपने आप को कहते हैं, लेकिन जुल्म जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि उन पर बड़ा जुल्म हो रहा है। क्या कहती हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। इमरान साहब, मैं ख़ुद भी एक सियासी वर्कर हूँ और हम भी इन्हीं अदवार से होते हुए यहाँ पहुँचे हैं। बेशक ये जो प्रोसेस चल रहा है, हम भी इसी भट्टी में जले हैं, लेकिन एक तरीक़ाकार होता है हर एक चीज़ का। अगर आप समझते हैं कि आपके लीडर जेल में हैं, हमारे भी लीडर साहिबान जो थे जेलों में थे, नवाज शरीफ साहब हो गए, मरीम नवाज साहिबा हो गई, शहबाज शरीफ साहब, हमारे दीगर जो रहनुमा हैं, तो हम भी जाते रहे हैं, हमें भी गालियाँ पड़ती रही हैं, हम भी डंडे खाते रहे हैं, लेकिन हमने ऐसा इंतशार, आई एम सो सॉरी, लेकिन हमने ऐसा इंतशार नहीं किया। आपको मिलने दिया गया तो आप अपने केस के बारे में बात कीजिए। आप बाहर आके फिर इंडिया के चैनल्स पे बैठ के ऐसे बयानिए बनाते हैं कि उससे पाकिस्तान की सिक्योरिटी को ख़तरात लाहक होते हैं। आप बजाय इसके कि आपको देखें 2013 में आपको हुकूमत मिली। अच्छा, मैं ये हैरान परेशान हूँ कि जब भी इनको खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत मिलती है तो इनको हमेशा धरने याद आते हैं। 2013 जबकि हम बना सकते थे खैबर पख्तूनख्वा में, तो आपने 2014 में धरने शुरू कर दिए। उसका क्या नतीजा निकला? फिर जब 2018 में आपको खैबर पख्तूनख्वा समेत पूरे कह लीजिए कि नेशनल असम्बली आपको मिल गई है, जहाँ से आपकी पूरे पाकिस्तान से नुमाइंदगी हुई, तो आपने असम्बलियाँ तहलील कर ली। फिर जब अगेन आपको थर्ड टाइम खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत मिलती है तो फिर आप धरनों के पीछे लग गए। तो ये धरनों से हासिल क्या होने वाला है? धरनों की आड़ में खैबर पख्तूनख्वा आज बिल्कुल खंडर बन गया है। इसका ये नतीजा निकला है। आपको मिलना है, आपका हक है, आपको सपोर्ट भी किया गया था, आपसे मुज़ाकरात भी किए गए थे, लेकिन जब आपके साथ बैठा जाता है आप फिर पीछे चले जाते हैं। तो आपसे कैसे बात की जाए? आप तैयार नहीं हैं, आप गुस्से में हैं, आप बयानिए बनाते हैं। हमारे खिलाफ बना लीजिए, जमहूरियत का यही हुस्न है, हम आपको पूरा रूम देते हैं, लेकिन खुदारा दस्तबदस्ता आपसे इल्तिजा है कि पाकिस्तान की सालमियत सबसे पहले है। कोई ऐसी हरकत, कोई ऐसी बात ना की जाए, क्योंकि रिसेंटली अभी हमने में जो कामयाबी ली है अल्हम्दुलिल्लाह, आज इकोनॉमी कहती है कि पाकिस्तान 42 नंबर पे है और जबकि इंडिया 3rd नंबर पे है। अगर जीडीपी देखा जाए तो हम तो इस उम्मीद, इस विजन, इस कोशिश के साथ हैं कि जैसे ही ये साल क्लोज होता है तो हमारी जो जीडीपी है वो $410 बिलियन में कन्वर्ट हो जाए। अगर हालात ऐसे रहेंगे तो बताइए। फरा साहिबा, आपकी बात दुरुस्त है कि मुआशी तरक्की जो है वो हुकूमत दावे तो कर रही है, इंडिकेटर्स भी कुछ अच्छे जो है मुस्बत इशारे दे रहे हैं, लेकिन असल मसला तो ये ना कि जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा मुआशी इस्तेहकाम भी नहीं आ सकता। तो सियासी इस्तेहकाम इसलिए नहीं आ रहा कि जनाब इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक मुलाकात पे बात अटक कर रह गई है, और जो लोग मुलाकात के लिए आए हैं उन्होंने एहतजाज किया है। आपने 400 रहनुमाओं पर दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज कर दिए। आप खुद ये कह रही हैं कि हमें भी इस किस्म की मुश्किलात का सामना रहा। आप तो हुकूमत हैं, आपको तो दरगुजर का रास्ता अपनाना चाहिए था, लेकिन आप मजीद सख्ती कर रही हैं रोज बरोज। इमरान साहब, हमने बिल्कुल दरगुजर किया, और जब आप हुकूमत में होते हैं तो आप पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। जब ये हुकूमत में थे तो हमारे साथ क्या सलूक करते थे कि बेटी को बाप के सामने गिरफ्तार करवा देते थे, और जब बेगम साहिबा कैंसर से लड़ रही थी तो ये बीमारियां नहीं मानते थे, और फिर उनको बिस्तर मर्ग पे छोड़ के आके यहाँ हमें प्रूफ करना होता था। तो हम एक बहुत कठिन मरहले से गुजरे हैं, लेकिन हमने कभी 9 मई नहीं किया। अगर आप चाहते हैं कि आपके केसेस लगें, आप उन पे तवज्जो दीजिए, आप खैबर पख्तूनख्वा पे तवज्जो दीजिए। इमरान साहब, मैं सवाल कर रही हूँ कि मुझे बताइए कि वहाँ कितने हॉस्पिटल्स बने हैं, क्योंकि अब ये प्रोवेंशियल सब्जेक्ट हो गया ना, वहाँ एजुकेशन का क्या हाल है। मैं वहाँ से बिलोंग करती हूँ, तो अगर ये धरने इसी तरह चलते रहेंगे तो ये बताइए कि एट द एंड आप क्या बनाना चाहते हैं? क्या धरनों से, क्या जुलूसों से, जलसों से, इंतशार से जो कैदी होते हैं वो बाहर आते हैं, उनके लिए बाकायदा अदालतें बनी हैं। आप अपने वकला की टीम मजबूत कीजिए, उनके साथ बैठिए, तो ये तो थ्रू अदालत ही आएंगे ना। ये तो ऐसा नहीं है कि मेरा कोई प्यारा जेल में है और मैं जाके उसके दरवाजे पे बैठ जाऊं कि जब तक ये बाहर नहीं निकलेगा तब तक मैं घर नहीं जाऊंगी। तो फिर तो ये इस मुल्क में रीत हो जाएगी, इस मुल्क में जो है लाकानूनियत हो जाएगी। तो हर एक चीज़ कानून के मुताबिक करनी होती है। एक मैंडेट है, उसको प्लीज़ रिस्पेक्ट कीजिए। खैबर पख्तूनख्वा में उसको ऑनर कीजिए। आपके 4.5 करोड़ अवाम आपकी तरफ देख रहे हैं।
جی اچھا، لیکن اگر کوئکلی میں آپ سے یہ بھی پوچھ پاؤں فرح صاحبہ، آپ خود یہ بتائیے، اگر وہ وہاں پر احتجاج کر بھی رہے ہیں، اگر انہوں نے دھرنا دے بھی دیا ہے، تو دہشت گردی کا مقدمہ کیسے ان پر درج ہو سکتا ہے؟ بہت اچھا سوال ہے عمران صاحب. اگر مجھے سیاسی طور پہ زندہ رہنا ہے نا، میں یہ مجبوری بھی سمجھتی ہوں. میں نے جیسے شروع میں عرض کیا کہ میں خود ایک سیاسی ورکر ہوں. ایک تو آپٹکس یہ ہوتے ہیں کہ آپ جی کو سکرین پہ رہنا ہے. ٹھیک ہے. پھر میں اگین یہ کہوں گی کہ خیبر پختونخوا کی خدمت کر کے اس مینڈیٹ کو آنر کر کے آپ پوری طرح سکرین پہ رہ سکتے ہیں. اگر تو آپ اپنی سیاسی زندگی جینا چاہتے ہیں، آپ نے ہر وقت سکرین پہ رہنا ہے، کیونکہ آپ کو ایسے لگا کہ جب آپ 2014 میں آئے آپ نے وہ تماشے لگائے، آئی ایم سوری، آپ نے دھرنے دیے، آپ نے روزانہ کی بنیاد پہ جو ہے وہ میوزیکل کنسرٹس کیے، اور اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو نیشنل اسمبلی میں بھی جو ہے وہ جگہ مل گئی، ایک دفعہ پھر احتجاج کی فرح صاحبہ جو ہے یہ بات ہو رہی ہے، تو اب دیکھنا ہوگا کہ اس احتجاج کی کتنی سپیس ملتی ہے پی ٹی آئی کو. فرح خان صاحبہ، جیسے کہ ابھی اسلم غوری صاحب بھی جو ہے یہ بات کر رہے تھے کہ ماضی سے سبق سیکھنا چاہیے، ہم بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے بڑی مشکلات سہیں. آپ نے نام بھی گنوائے کہ آپ کی جو ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ ہے انہیں جیل کی ہوا بھی کھانی پڑی. اب یہی کچھ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے. تو فرح خان صاحبہ یہ بتائیے، آپ کی قیادت نے، آپ کی جماعت نے ماضی سے کچھ نہیں سیکھا؟ کیونکہ پہلے جو 2018 کے بعد جو کچھ ہو رہا تھا، 2024 کے بعد وہی کچھ ہوا ہے، لیکن کچھ سختی کے ساتھ ہو رہا ہے. تو آگے بڑھنے کا راستہ کیا ہے آپ لوگوں کے پاس اب؟ دیکھیں، اگر ماضی کی بات کریں تو الحمدللہ پاکستان مسلم لیگ نون کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ 3 دفعہ کا وزیر اعظم رکھتی ہے. پہلی دفعہ ہمیں نکالا گیا، دوسری دفعہ ہمیں نکالا گیا، اور تیسری دفعہ نکالا گیا جب پاکستان ایشین ٹائیگر بننے جا رہا تھا. جب آپ سسٹم کو محسوس کرتے ہیں کہ آپ اس میں بدلاؤ لا رہے ہیں جو آپ سمجھتے ہیں، تو آپ کو اس سسٹم کا حصہ ہونا ہوتا ہے. جب ہمیں نکالا گیا تو میں اگین جو تھوڑی دیر پہلے میں عرض کر رہی تھی، میں دوبارہ کہوں گی کہ ہم نے بھی ایک تحریک چلائی، کتنی خاموشی سے چلائی. اور مجھے آج بھی میرے لیڈر کے وہ الفاظ یاد ہیں کہ میں نے اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا. اور اس کے بعد آپ دیکھیے ماشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون کو نہ صرف پی ڈی ایم بلکہ اس کے بعد بھی وزیر اعظم ملتا ہے. میرے بھائی نے بڑی اچھی بات کی آئی ایم ایف کی، میں اس پہ بھی آؤں گی، لیکن اس سے پہلے میں یہ بات کروں گی کہ خیبر پختونخوا پہ جو قرضے ہیں وہ 776 ارب روپے ہیں. تو یہ کس مد میں لیے گئے ہیں؟ اور آپ ہی کی رپورٹس بتا رہی ہیں کہ 2030 تک آپ اس قابل نہیں رہیں گے کہ آپ یہ قرضہ جات واپس کریں، اور آپ اس قابل بھی نہیں رہیں گے کہ خیبر پختونخوا میں آپ کوئی ڈیولپمنٹل کام کریں. پہلی بات تو یہ ہے. اگر آپ کو سسٹم کو بدلنا ہے تو آپ کو سسٹم کا حصہ بننا پڑے گا. آپ نے کمیٹیوں سے بھی ریزائن کر دیا ہے. جب آپ وزیر اعظم تھے یا ایون اپوزیشن میں تھے، آپ تو ہم سے ہاتھ تک نہیں ملاتے تھے. آج ہم نے پھر دل بڑا کیا ہوا ہے، دروازے کھولے ہوئے ہیں کہ آپ آئیے ہم سے بات کیجئے. امپورٹنس کس چیز کی ہے اس وقت؟ اس چیز کی ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں. کیا مینڈیٹ اس لیے ملا ہے کہ ان کو چھڑوانا ہے، یا مینڈیٹ اس لیے ملا ہے کہ آپ نے خیبر پختونخوا کو ترقی کی ایک اڑان دینی ہے تاکہ آپ کا 4 ٹائم بھی جو ہے وہ اس میں حصہ آ سکے؟ لیکن اگر آپ اپنی پریورٹیز اس طرف شفٹ کرتے ہیں تو پھر دیکھ لیجئے مستقبل آپ کا ہے، آپ مالک ہیں. بالکل آئی ایم ایف کی رپورٹ ہے عمران صاحب، کوئی بھی سٹنگ گورنمنٹ اتنا بڑا دل نہیں کرتی ہے کہ وہ آئی ایم ایف سے یہ کہے جب وہ معاہدہ کر رہی ہوتی ہے کہ بالکل آپ نے میرے ایک ایک ڈپارٹمنٹ کو جو ہے وہ دیکھنا ہے، مجھے یہ بتانا ہے کہ کرپشن کہاں ہو رہی ہے، کیونکہ ہم سنجیدہ لوگ ہیں. میں بتا رہی ہوں ہمارا یہ 5واں وزیر اعظم ہے الحمدللہ. بتائیے، تاکہ اگر کل ہم اپوزیشن میں ہوتے ہیں، یہ حکومت میں ہوتے ہیں، میں ان سے یہ سوال کرتی ہوں، اور ایک حکومت ان کی خیبر پختونخوا میں بھی ہے، کیا یہ کسی بھی ادارے کے ساتھ معاہدہ کرتے ہوئے یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئیے آپ کرپشن دکھائیے ہمیں کہ کہاں ہو رہی ہے؟ یہ تو بہت بڑا ظرف ہوتا ہے، اور اس میں ان کا دور بھی شامل ہے. فرح صاحبہ یہ بتائیے گا، اب حکومت تو آپ کی ہے نا، تو اگر اس میں کرپشن کے کچھ ایسے معاملات جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں، 5300 ارب روپے کوئی کم رقم نہیں ہوتی، تو اگر اس کو آئی ایم ایف کی رپورٹ جو ہے وہ سامنے آ گئی ہے، یہ ایک اچھی بات ہے یا پھر کرپشن کا منظر عام پر آنا یہ بہت بری بات ہے؟ دیکھیے، اس کرپشن میں ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی کا دور شامل ہے، اور میں پھر عرض کروں گی کہ یہ معاہدہ ہم ہی نے کیا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ کہ آپ نے ہمیں بتانا ہے کہ کرپشن. آپ مجھے یہ بتائیے کہ وزیر اعظم کیا کیا دیکھیں گے؟ تو یہ تو آپ اپریشیٹ کیجئے کہ ایک سٹنگ گورنمنٹ، فیڈرل گورنمنٹ آپ کو
یہ راستہ دیتی ہے کہ آپ آئیے اور ہمیں بتائیے. دیکھیں انٹل انلیس کرپشن کی بات ہو رہی ہے تو کیا جو خیبر پختونخوا میں کرپشن، میں اس طرف بھی آؤں گی کہ جو اس طرف آپ نے دھرنے کا رونا شروع کر دیا ہے، کہیں آپ خیبر پختونخوا میں کرپشن سے نظر تو نہیں ہٹا رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کا پہلا دور، آپ کا دوسرا دور اور اب آپ کا تیسرا دور، آپ اٹھا کے دیکھیے. آپ بات کر رہے ہیں کہ کرپشن ہو رہی ہے، آپ انبار لگا کے دیکھیے، ورنہ تو یہ سارا شو اسی میں چلا جائے گا کہ میں آپ کو آپ کے کرپشن کے کیسز گناتی پھروں گی. جب مالم جبا، BRT اور یہ سارے کیسز انٹل انلیس کوہستان 40 بلین پہ آ کے رکا ہے. آپ کا CNW دیکھیے، آپ کی ہر ایک چیز میں